अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है, नून लीग ने अलीम खान को वजीर आला पंजाब बनाने के लिए लॉबिंग तेज कर दी है। शहबाज शरीफ के मोदी के साथ मुज़ाकरात, मोदी के साथ दोस्ती, कश्मीर को किस तरह से बेच डाला है, किस तरह से ये मोदी की मोहब्बत में अंधे हो चुके हैं, इस हवाले से भी हमने बात करनी है। ताकतवर हलकों के साथ मुज़ाकरात चल रहे हैं, इस हवाले से परवेज इलाही ने एक बड़ा इंकशाफ किया है। और फिर आज सुप्रीम कोर्ट ने पीडीएम के किस तरह से परखचे उड़ाए हैं, इस समेत और भी अहम खबरें हैं, उन पर हम बात करेंगे। देखिए जी, आज 10:10 पर परवेज इलाही और हमजा शहबाज के इख्तियारात खत्म हो जाएंगे कि वो किसी एक नाम पर इत्तेफाक करें। पीटीआई और काफ लीग की जानब से 3 नाम आ गए थे, उन पर इत्तेफाक नहीं हुआ। तो अब नून लीग ने पहले तो कहा कि हम इस मुशावरत का हिस्सा नहीं बनेंगे, लेकिन अब जो नाम सामने आ रहे हैं वज़ीर आला के, जो उम्मीदवार नून लीग की जानब से बनाए जा रहे हैं, वो आप सुनेंगे तो आप अश अश करेंगे, आप हैरान होंगे कि इनकी आइडियल कौन है, किन लोगों को ये वज़ीर आला पंजाब लगाना चाहते हैं। सबसे पहले जो नून लीग की जानब से नाम दिया गया है वो है अब्दुल अलीम खान का। अलीम खान समा न्यूज़ के मालिक, पार्क व्यू सिटी के मालिक, एक बहुत बड़ा कब्जा ग्रुप। और नून लीग कल तक इन्हें कहती थी कि ये इमरान खान की एटीएम मशीन है, ये कब्जा ग्रुप है। अब जनाब वो मरियम नवाज के चहेते हैं, ख्वाजा साद रफीक के साथ उनकी दोस्ती है, लंदन में जाके वो नवाज शरीफ से मुलाकातें करते हैं। तो लिहाजा इवन वज़ीर आला पंजाब के लिए भी लॉबिंग उनके लिए तेज हो गई है। इवन मैं कह रहा हूं नून लीग पंजाब के सदर के लिए भी मरियम नवाज ने अलीम खान के लिए हाँ कर दिया और लॉबिंग भी तेज कर दी है। यानी राणा सनाउल्लाह को हटाया जाएगा और अलीम खान को नून लीग पंजाब का सदर बनाया जाएगा। लिहाजा अलीम खान, जिनके लिए पहले जनरल बाजवा साहब ने लॉबिंग की, और इमरान खान और बाजवा के दरमियान, उस वक्त के एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान सबसे बड़ा जो इख्तलाफ था वो उस्मान बुज़दार था कि उस्मान बुज़दार को हटाया जाए और अलीम खान को वज़ीर आला लगाया जाए। तो लिहाजा उस वक्त फिर अलीम खान पर केसेस भी थे, करप्शन के इल्ज़ामात भी थे, कब्जा करने के इल्ज़ामात भी थे। तो खान ने अलीम खान को वज़ीर आला नहीं बनाया, लेकिन नून लीग, जिसको कब्जा ग्रुप कहती थी, इमरान खान की एटीएम मशीन कहती थी, आज नून लीग ने अलीम खान को वज़ीर आला पंजाब बनाने के लिए लॉबिंग तेज कर दी है। और यकीनी तौर पर पीटीआई इस पर इत्तेफाक नहीं करेगी। दूसरा नाम जरा सुनिएगा, और तीसरा जब बताना है तो फिर आपको लग पता जाएगा। दूसरा नाम है आहद चीमा। वो आहद चीमा साबका ब्यूरोक्रेट, शहबाज शरीफ का जाती बंदा, जिस पर करप्शन के बेइंतहा केसेस हैं। केसेस आप नहीं गिन सकते कि आहद चीमा पर कितने केसेस हैं। और आहद चीमा करप्शन केसेस पर, करप्शन के रेफरेंस पर जेल भी रह चुके हैं, बेशुमार उन पर केसेस हैं, जेल रह चुके हैं, लेकिन शहबाज शरीफ के बहुत करीब है। तो नून लीग की जानब से यानी पहले एक कब्जा ग्रुप का नाम दिया गया, फिर एक इंतहाई करप्ट अफसर आहद चीमा का नाम दिया गया कि हम आपका नाम देते हैं वज़ीर आला पंजाब के लिए। तीसरा नाम भी सुनिएगा और चौथा नाम भी अभी मैंने आपको बताना है। तीसरा नाम है एहसन भून साहब। एहसन भून साहब सुप्रीम कोर्ट बार के साबका सदर है, और एहसन भून ने नवाज शरीफ की मोहब्बत में वो दरखास्तें दी हैं, बिलो द बेल्ट, आइन और कानून के खिलाफ वो बयानात दिए हैं, वो कार्रवाइयां की हैं जिसका सबूत नहीं मिलता। तो लिहाजा ये हमेशा अपनों को नवाजते हैं ना, हमेशा अपनों को नवाजते हैं। लेकिन एहसन भून ने माजत कर ली। उन्होंने कहा कि नहीं, मेरी अपनी निजी बार की मसरूफियात हैं, तो लिहाजा मैं वज़ीर आला पंजाब नहीं बनना चाहता। और शायद एहसन भून के नाम पे पीटीआई भी इत्तेफाक कर लेती। ये जो मलिक अहमद खान है उनका ये कहना है। अब चौथा नाम सुनिएगा और फिर बस वो दिल थाम कर बैठिएगा। चौथा नाम है जनाब नजम सेठी साहब का। नजम सेठी साहब जो पहले भी एक दफा अबूरी वज़ीर आला पंजाब रह चुके हैं। 2013 का जब इलेक्शन हुआ था, उस वक्त जो पंजाब के अबूरी वज़ीर आला थे वो नजम सेठी थे।
اور انہوں نے 35 پنچر لگائے تھے، وہ جو عمران خان 35 پنچر کہتے تھے، 35 پنچر لگائے تھے، دھاندلے کیے تھے، اور نون لیگ اس وقت جیت گئی تھی، اور اس کے بعد انہیں انعام دیا گیا تھا اور چیئرمین پی سی بھی لگا دیا گیا تھا، اور اب دوبارہ حکومت آئی، دوبارہ انعام دیا گیا، دوبارہ نجم سیٹھی کو چیئرمین پی سی بھی لگا دی، یعنی ایک صحافی جس کو کرکٹ کی الف بے کا بھی نہیں پتا اس کو چیئرمین پی سی بھی لگا دیا، اور اب وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے بھی نجم سیٹھی کا نام چل رہا ہے، لیکن ایک اتحادی جماعت غالباً وہ پیپلز پارٹی ہو سکتی ہے جنہوں نے نجم سیٹھی پر اعتراض لگا دیا ہے۔ چودھری پرویز الہی نے جناب ایک بڑا انکشاف کیا ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پس پردہ مذاکرات چل رہے ہیں، پس پردہ مذاکرات چل رہے ہیں، چند دن میں چیزیں واضح ہو جائیں گی اور چیزیں کھل کر سامنے آ جائیں گی۔ پی ٹی آئی میں شمولیت کے حوالے سے بھی ان کا حتمی فیصلہ نہیں ہوا، وہ بھی کہتے ہیں اس حوالے سے بھی مذاکرات چل رہے ہیں۔ پچھلی ویڈیو کے اندر میں نے آپ کو بتایا تھا پرویز خٹک مخالفت کر رہے ہیں کے پی کے اسمبلی توڑنے کی، کیونکہ ان کا ماننا یہ ہے کہ اگر ایک ہفتہ ٹھہر کے اسمبلی توڑی تو پھر جو الیکشن ہوں گے وہ رمضان کے بعد ہوں گے، تو رمضان کے اندر لوگ ووٹ دینے نہیں آتے، ٹرن آؤٹ کم ہوتا ہے، تو لہٰذا ہمیں 20 جنوری کے بعد اسمبلی توڑنی چاہیے۔ لیکن اب کابینہ کا اجلاس ہوا ہے اور وزیر اعلیٰ محمود خان نے اسمبلی تحلیل کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ تو جناب یہ معاملات ہیں۔ اس کے علاوہ بھارت العربیہ ٹی وی کو شہباز شریف نے جناب انٹرویو دیا، اور شہباز شریف نے کہا دیکھیں جی ہمسائے ہم تبدیل نہیں کر سکتے، ہمسایوں کے ساتھ تو جو ہے وہ چلنا پڑتا ہے، یہ چوائس تو ہوتی نہیں، کہ خواہش تو ہوتی نہیں کہ ہمارا ہمسایہ سری لنکا ہو جائے، ہمارا ہمسایہ سعودی عرب ہو جائے، یہ تو بائی ڈیفالٹ اللہ کی طرف سے آپ کا جو ہمسایہ ہے، لہٰذا ہمیں ان کے ساتھ مذاکرات کرنا پڑیں گے، ہمیں ان کے ساتھ آگے بڑھنا ہوگا، اور میں دعوت دیتا ہوں مودی کو کہ آؤ ہمارے ساتھ جناب مذاکرات کرو، اور یہ انہوں نے کہا کہ میں جی وہ سارا چیزیں بھولنے کو تیار ہوں، ہمیں آگے بڑھنا چاہیے۔ یاد رکھیے جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید کی پالیسی بھی یہی تھی، اور عمران خان کے ساتھ جو ایک بڑا تنازع کی وجہ تھے، عمران خان نے کہا میں کشمیر کا سودا نہیں کروں گا، میں کشمیر نہیں بیچوں گا۔ ایون احمد میر لکھتے ہیں کہ مئی یا اپریل 2021 کے اندر مودی پاکستان آنے کے لیے بھی تیار ہو گیا تھا، عمران دیوار بن کے کھڑا ہو گیا تھا۔ تو لہٰذا آپ جناب اسی پالیسی پر شہباز شریف بھی چلا ہوا ہے۔ پی ٹی آئی نے بڑی سختی کے ساتھ شہباز شریف کی اس چیز کو ریجیکٹ کیا ہے، اور فواد چودھری نے کہا کہ شہباز شریف کے بیان پر حیران ہیں، مذاکرات کی بھیک مانگنا پاکستان کی پالیسی نہیں ہے، مودی کشمیر کے آئینی موقف کو اصل حالت میں واپس لیں تب ہی مذاکرات کریں گے، شہباز شریف کو کشمیر بیچنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی، ہم اس روش کو سختی سے مسترد کرتے ہیں۔ تو یہ عمران خان کو کشمیر فروش کہتے تھے، اور اصل میں یہ خود اور ان کا باجوہ کشمیر فروش ہیں، جنہوں نے یہ 2 نمبری کی اور کشمیر کا سودا جو ہے اور مودی کی جھولی میں ڈالا۔ اور باجوہ صاحب ایک طرف تو فوجی جرنیل تھے، دوسری طرف حامد میر کے بقول وہ انڈیا کے ساتھ دوستی بھی کرنا چاہتے تھے، اور عمران خان کو بھی کہتے تھے کہ بھول جاؤ کشمیر کو، بھول جاؤ کشمیر کو، 20 سال بعد یہ سارے معاملات جناب دیکھے جائیں گے۔ تو یہ جناب معاملہ ہو گیا۔ سپریم کورٹ نے کس طرح سے پرکھچے اڑائے پی ڈی ایم کے، بڑی جلدی کے ساتھ آپ کو بتا دوں، نیب ترامیم انہوں نے کی، کیسز معاف کرائے، عمران خان صاحب نے اس کے اگینسٹ درخواست دی، تو آج جناب اس کی سماعت ہوئی ہے۔ تو پھر جسٹس اعجاز الاحسن صاحب نے بڑے سخت ریمارکس دیے ہیں، وہ کہتے ہیں کیا نیب ترامیم امنیسٹی اسکیم ہے یا عام معافی ہے؟ یعنی انہوں نے کہا یہ امنیسٹی اسکیم ہے، عام معافی کا اعلان ہے، اور انہوں نے کہا کہ سپریم کو کیا ایسی مثال ملتی ہے کہ کیسز ختم کروانے کے لیے قانون سازی کسی نے کی ہو، یعنی اس حد تک گر جانا، اس حد تک ذاتی فائدے کے لیے قانون سازی کرنی کہ لوگوں کے فائدے کے لیے تو نہ ہو لیکن اپنے کیسز معاف کروا لیجیے۔ انہوں نے کہا یہ عام معافی ہے، یہ امنیسٹی اسکیم ہے، یعنی یہ اس طرح سے گنڈا گردی انہوں نے آ کے شروع کیا، سارے اپنے کیسز معاف کروا لیے۔ تو جسٹس اعجاز الاحسن نے آج پی ڈی ایم کی سپریم کورٹ کے اندر چھترول کی ہے۔ تو یہ معاملات ہیں، باقی بھی چیزیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی۔ پاکستان زندہ باد۔